السلام عليكم امان جي فرنس کیا حال ہے میں کیا سر کر رہی ہے ہم ویڈیو دیکھیں گے یہ میرے ایشی ہے السلام علیکم میں پھر آیا ہوں یہ میرے دوست کہاں ہے یہ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ بہت ہی اچھی کنٹری ہے یہ عید کا دوسرا دن عید والا دن ہے عید بہت ہی پیارا ماحول ہے فرینڈز السلام علیکم کیا حال ہے امید ہے کہ آپ سب خیریت ہیں یہ کہ ہم آئے ہیں کہ ایل سی سی ملیشیا یہ ملیشیا یہ آپ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ماحول ہے ادھر یہ جو کہ ایل سی سی ہے یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ وہ ٹاور ہے جو مشہور ہے یہ دیکھ سکتے ہو آپ بہت ہی پیارا ماحول ہے ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ دیکھو جی یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ماحول ہے